صدری امری مل لسانی یفقہو قولی اس میں میرا گھر میں بیٹھنے کا تو دل نہیں چاہ رہا تھا اور میں باہر آئی ہوں تو تو بھی مزہ نہیں آ رہا ہے کچھ حفظہ ہے بہرحال چلیے آپ کو پوسٹ بتاتی ہوں کہ پوسٹ کا عنوان کیا ہے صاحب جی کیا چاہیے بیف مٹن یا گدھا یہ اس لیے میں آپ کو بتا رہی ہوں یہ پوسٹ اس لیے بنائی ہے میں نے کیونکہ کچھ عرصے پہلے لاہور میں گدھے کے گوشت کی بڑی شہرت ہوئی اور ابھی وہ گونج ختم نہیں ہوئی تھی کہ پتہ چلا اسلام آباد بھی گدھے کا گوشت استعمال کرنے والوں میں شامل ہو چکا ہے ہمارا دین دین اسلام اس قدر خوبصورت دین ہے اس کے جو اصول دین ہیں وہ آلہ اور عرفا ہیں کیا کھانا ہے کیا پینا ہے اس نے بڑی سراحت سے بتا دیا ہے اور ہمارے لیے اگر ہم گوشت کا استعمال کرنا چاہیں تو کیا کیا ہے بھیڑ ہے بکری ہے گائے ہے بھینس ہے اونٹ ہے لیکن ان تمام چیزوں کے ساتھ گدھا اور گدھے کے قبیل کے جو خچر اور ٹٹو ہوتے ہیں یہ کھانا حرام ہے خرگوش کا کھانا شروع سے ہی حرام ہے یہ بھی شروع سے ہی حرام ہے ایسی بات نہیں کہ بعد میں حرام ہوا ہو اور بحری جانوروں میں ہم شیعہ مسلق کے لوگ صرف وہ مچھلی کھاتے ہیں جن کے اوپر چھلکا ہوتا ہے جھینگے مکروح تحریمی ہیں یعنی اس کے قریب قریب ہیں حرام کے تو پھر کیوں اپنے آپ کو آلودہ کیا جائے کسی بھی اس میں جو خدا کے نزدیک ناپسند ہو بات اب آئیے خرگوش کیوں منع ہے خرگوش ایک ایسی بد کردار عورت تھی جو اپنے شوہر کے جانے کے بعد گھر صبح جب وہ چلا جاتا تھا اپنے کام کاج سے تو یہ غیر مردوں سے جسمانی تعلقات قائم کرتی تھی نتیجہ یہ ہوا کہ خدا بند کریم نے اس کو خرگوش بنا دیا اور اس کا گوشت حرام کر دیا اب ہمارے نزدیک دیکھیے پاک جانور ہو گئے گائے بیل بکری بھیڑ سرۂ انعام میں حرام کھانوں کے تذکرے کے ساتھ حرام گوشت والے جانوروں کا تذکرہ بھی کیا ہے چار سوروں میں یہ بیان آیا ہے سور بقرہ سور مائدہ سور نحل اور سرۂ انعام تو آخر وہ کون سے عوامل تھے جنہوں نے پاکستان جیسے بڑی آبادی والے شہر میں اتنی بڑی تعداد میں گدھے کے گوشت کو انٹروڈیوس کروایا تازہ ترین خبروں کے مطابق اسلام آباد کے علاقے ترنول میں فوڈ اتھارٹی نے پچیس ٹن گدھے کا گوشت پکڑ لیا دیکھیے میں من نہیں کہہ رہی ہوں ٹن کہہ رہی ہوں اور جو مختلف ہوٹلوں اور ریسٹورانٹس کو سپلائی کیا جانا تھا اس انکشاف نے عوام کو شدید حیرت میں مبتلا کیا اور انتہائی تکلیف دے صورتحال سامنے آئی کہ نجانے وہاں کے شہریوں نے کب کس طرح سے گدھے کے گوشت کو کھایا ہوگا نہاری میں مٹن کڑھائی گوشت میں بریانی جو بہت اس میں پکتی ہے تعداد مقدار میں پوری دنیا میں مشہور ہے بریانی کا تو ذائقہ اب یہ نہیں پتہ کہ اس میں گوشت کون سا ڈالا جاتا ہے جب سے گدھے کے گوشت کا کاروبار بے نقاب ہوا ہے عوام ہوٹل اور ریسٹورینٹس سے دور ہوتے جا رہے ہیں اور جا بھی رہے ہیں تو صرف ویجی لے رہے ہیں لاہور کی طرح اسلام آباد میں بھی جب جب سے معلوم ہوا ہے کہ گدھے کے گوشت کا کاروبار ہو رہا ہے تب سے کافی تکلیف دہ صورتحال سامنے آئی ہے کہ کچھ کہہ نہیں سکتے کہ آپ نے جو گوشت آلو گوشت منگایا ہے تو اس میں گدھے کا گوشت آلوؤں کے ساتھ موجود ہو یا بریانی منگائی ہے تو بریانی میں گدھا بریانی ہو جب اسلام آباد کی پولیس نے تھانہ سنگ جانی کی حدود میں گدھے کے گوشت کی فروخت کی اطلاع ملی اور پہنچ گئی پولیس وہاں پہ تو وہاں پر ایک ہزار کلو گرام گدھے کا گوشت موجود تھا جو بنا ہوا تھا اور پینتالیس کے قریب زندہ گدھے بھی موجود تھے ایک بات بتا دوں کہ جہاں بھی گوشت کے لیے چھاپے مارے گئے ہیں فوڈ اتھارٹی کی جانب سے ہر اس جگہ سے کہیں سے پچاس گدھے زندہ برآمد ہوئے کہیں سے تیس گدھے یہ سب انٹرنیٹ پہ موجود ہے میں آپ کو اپنے دل سے نہیں کہہ رہی ہوں کہیں سے تیس ملے کہیں سے بیس ملے اب کیا کیا جائے اور سینکڑوں کھالیں برآمد کی جا رہی تھیں ہمارے اس ایئرپورٹ سے جو پکڑ لی گئیں اب یہ کون کر رہا تھا کہاں سے آئی تھیں کون سے ریسٹورینٹس میں گوشت دے دیا گیا اور کھالیں برآمد کی جا رہی تھیں یہ ہمارے لیے ایک لمحہ فکریہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو حرام اور حلال میں کس طرح سے شامل رکھتے ہیں حرام سے دور رہنا ہے حلال ہر راستہ چاہے وہ کوئی بھی ہو خالی گوشت نہیں زندگی کے اصولوں کا تعین کیجئے اور جو کچھ بھی حلال راستہ ہے ہر کام میں اس راستے کو اختیار کیجئے تاکہ خدا بند کریم آپ کا حامی و ناصر ہو اور یہ بات آپ کے نکیرین لکھ لیں کہ آپ نے ہر اس جگہ بچنے کی کوشش کی اپنے ایمان کو سلامت رکھنے کی کوشش کی جہاں آپ کے قدم بہت بھی سکتے تھے اس کے ساتھ اجازت چاہوں گی وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین و والسلام وسلام خیر المرسلین وآلہ علیہ طیبین الطاہرین اپنی میزبان کو اجازت دیجیے فی امان اللہ